अस्सलाम अलैकुम। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक है? बड़ी अहम वीडियो है, आप इसको गौर से देखें करें। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने बतौर वजीर खारजा जनाब हलफ उठा लिया। ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो हनी आप इस साइड पे आ जाए। तो ये जनाब उन्होंने जो हलफ उठाया है ना, असल में तो ये मैं इस हवाले से बड़ी पीपल्स पार्टी के हवाले से आपसे बातें करना चाह रहा हूँ, और नून लीग को किस तरीके से होशियारी से काम लेना चाहिए, आइंदा का सुनहरियो क्या बनने वाला है, आइंदा क्या माहौल सजने वाला है, क्या दंगल पड़ने वाला है, ये सारी बातें बताऊंगा। तो लेकिन उससे पहले जनाब इमरान खान कहें या इसे मैं क्या कहूँ यार, रात को मरीम नवाज ने इसको तोशा खान कह दिया। तो है वैसे पागल ही, तो ये कुछ भी कर सकता है। मैं आपको ये बताऊं, मैं डायरेक्ट इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, लेकिन कल जो चाइनीज़ मरे हैं ना, 3 चाइनीज़ मर गए हैं, 2 जख्मी हुए हैं, धमाका हुआ है। काफ़ी लोग जो है ना ये कह रहे हैं कि ये तालिबान ने क्यों किया है जी, ये क्यों किया है, इमरान खान की हुकूमत गई है तो चाइनीज़ के ऊपर हमला क्यों हुआ है। ठीक है, हम इसको नहीं जोड़ते, ओपन छोड़ते हैं। आप अगर इस चीज़ को जोड़ना चाहें तो करें। और पहली दफ़ा पाकिस्तान में वो धमाका एक औरत ने किया है जो 2 बच्चों की माँ है। बल्कि दोबारा एक और वीडियो आई है जो एक औरत आई है और एक अंदर वहां मौजूद थी, तो 2 औरतों का बता रहे हैं कि ये पहली दफा पाकिस्तान में धमाका हुआ है। ठीक है जी, इसके ताने बाने देखें कि ये क्यों हुआ है, और उसमें चाइनीज जो है वो फौत हुए हैं, ये क्यों हुआ है, और इमरान खान की हुकूमत के जाने के बाद क्यों हुआ है। ये सेंसिटिव मसला है, और इमरान खान अपने आप को प्रो तालिबान क्यों कहता है। ये सारे सेंसिटिव मसले हैं, आपको हम ये इशारे दे रहे हैं। बाकी तुसी आप इसका जो है ना वो अच्छे तरीके से आप इसका कर सकते हैं। ठीक है जी, तुसी आप ही अंदाज़ा लाओ। अब मैं बात करना चाह रहा हूँ सियासी थोड़ी, और तो ये बीच में आ गई, उसका हलफ हो गया जी। अब देखें, जो नून लीग को सबसे बड़ा खतरा ना, इमरान तो है ही है ना, उसकी तो बात ही छोड़े ना, वो तो शायद अब दोबारा ना आ सके, उसका ये माहौल है। वो सिर्फ ऐसे वो बंदा जो जलजला आता है ना, उसके थोड़े से आफ्टर शॉक्स होते हैं। एक जलजला आता है बड़ा जी, 6 पॉइंट का जलजला आ गया, तो उसके आफ्टर शॉक्स 2-3 घंटे बाद आते रहते हैं। ये इसका रोना धोना लगा रहेगा। आज लाहौर में आया है खिताब करने के लिए, कल पेशावर गया था। ये अपनी गिरफ्तारी से बचने के लिए ये शोशे छोड़ रहा है सारे लॉन्ग मार्च के, कि मेरे हिसाबो किताब ना निकले। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब, आपको एक्टिव होना पड़ेगा, आपको एक्टिव होना पड़ेगा। ये आइंदा गेम में नहीं मुझे नजर आ रहा, इलेक्शन वाली गेम जो है ना उसमें ये नजर नहीं आ रहा, लेकिन आपके ऊपर जो इसने झूठे केस बनाए हैं, सबके ऊपर बनाए हैं, तो जो भी इमरान के ऊपर केस बनते हैं उसमें आप देर ना करें। आप आए कितने टाइम के लिए हैं भला? कोई कहता है 5 महीने के लिए आए हैं, कोई कहते हैं 6 महीने के लिए आए हैं, ठीक है ना जी। तो बाकी निगरान हुकूमत बन जाएगी मई में, अगले मई में तो इलेक्शन वैसे ही ड्यू है, और उससे पहले 3 महीने पहले निगरान हुकूमत बनती है। अभी क्या माहौल बनता है क्या नहीं बनता। अभी इत्तेहादी आपके साथ, ये 14 जमातों का पहली दफा ये हुकूमत में आए हैं, 14 जमातें। तो इमरान के साथ 3 इत्तेहादी थे, वो इत्तेहादियों ने उसको धोखा दिया या उसको छोड़ा, तो इमरान साहब फारिग हो गए। ठीक है, तो इमरान साहब फारिग हो गए। तो बात ये मैं करना चाह रहा हूं कि अब हमें मुस्लिम लीग नून को खास तौर पे चौकन्ना होना पड़ेगा। सबकी नजरें पंजाब पे हैं, सबकी नजरें, ठीक है। और पीपल्स पार्टी ने बड़ी अहम सीटें ले ली हैं, आपको ये पता है ना। पीपल्स, आप ये ज़हन में रखें, मैं आपको ये कह रहा हूँ, इमरान खान तो है ना, सामने है, वो तो खड़ा है जी, वो तो खड़ा है, अमेरिका का खाता है, जो भी है, वो तो आपके मुकाबले पे है। आपका मुकाबला अंदर से पीपल्स पार्टी के साथ है, ये नून लीग को मैं कह रहा हूँ। इसके लिए आपको बहुत होशियार होना पड़ेगा। आप हर चीज पीपल्स पार्टी के साथ ट्रस्ट भी नहीं कर सकते। पीपल्स पार्टी आपके बराबर की जमात है। मौलाना फजल रहमान साहब शायद बन जाए, उन्होंने बड़ी मेहनत की है माशाल्लाह, लेकिन अभी वो बराबर की जमात नहीं है। अभी वो इत्तेहाद के साथ मिल के तो वो हुकूमत में आती है, ठीक है। पीपल्स पार्टी का जो जरदारी साहब है, उसके जहन में है कि अगला वजीर आजम जो है वो
بلاول بھٹو ہوگا، جبکہ ہم جو نون لیگ والے ہیں ہم کہتے نہیں جی اگلے وزیر اعظم یا نواز شریف ہوگا یا پھر مریم نواز ہوگی، یہ ہمارا ہے۔ تو اصل مقابلہ جوڑ تو پھر پیپلز پارٹی کا نون لیگ کا پڑے گا نا، اس لیے آپ کو بہت ہوشیار رہنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ اور یہ آصف علی زرداری صاحب کو وہ کون کہتا تھا کہ جی اس کی سیاست کو سمجھنے کے لیے پی ایچ ڈی کرنی پڑتی ہے، پی ایچ ڈی خالی ایم اے پاس نہیں، پی ایچ ڈی کرنی پڑتی ہے۔ تو پی ایچ ڈی والوں سے آپ کا مقابلہ ہے، اور جوڑ توڑ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی بھی یہ زرداری صاحب کی مہربانی سے ہی یہ عمران خان کی حکومت گئی ہے، میجر حصہ اس کا ہے۔ باپ والوں کو اس نے منایا، ایم کیو ایم والوں کو اس نے منایا، وہ جو بلوچستان کے تھے ان کو اس نے منایا، تو یہ اس کا بڑا زرداری کا بڑا وہ ہے نا، زرداری کی زین بگٹی کو کس نے منایا؟ زرداری نے منایا۔ لیکن آپ نے اندر سے یہ دیکھنا ہے، آپ یہ ذہن سے نکال دیں کہ سب پھر مل کے آئیں گے اور عمران کا مقابلہ کریں گے، نہ، عمران کا مقابلہ نون لیگ سے ہے، پیپلز پارٹی کا مقابلہ نون لیگ سے ہے، یہ ذہن میں رکھنا شہباز شریف صاحب۔ ہر چیز سارے پتے زرداری کو ایسے دکھا نہ دینا، میں آپ کو یہ واضح طور پہ کہنا نہیں چاہتا لیکن مجھے کہنا پڑا ہے، سارے پتے زرداری کو مستقبل کے آئندہ کے 5 سال کے نہ دکھا دینا کہ سارے یکے میرے کو لے اور بیگم میرے کو لے اور گولا اور فلانا پتنی کیا کیا نام ہوتے ہیں اس کے۔ تو اپنے پتے سنبھال کے رکھنے ہیں، آئندہ کی جو 5 سال کی گیم ہے نا سارا اس کے اوپر ہی چل رہا ہے سب۔ عمران تو کھلا دشمن ہے، زرداری کو سنبھالنا یہ آپ کا کام ہے۔ آپ ساری چیزیں جو کوڈ ہوتے ہیں، پاس ورڈ ہوتے ہیں، وہ آپ نے نہیں بتانے، تاش کے پتے بھی نہیں دکھانے، کوڈ اور پاس ورڈ بھی نہیں بتانے زرداری کو، یہ ذہن میں رکھ لیں۔ ہو سکتا ہے پیپلز پارٹی والے مائنڈ کریں میری اس ویڈیو کو، لیکن یہ قدرتی بات ہے۔ دیکھیں نون لیگ والے چاہیں گے کہ مریم نواز وزیر اعظم ہو، سپوز پیپلز پارٹی چاہے گی بلاول ہو، تو مقابلہ ہمارا پیپلز پارٹی سے ہے نا، تو اس کو سارے پتے دکھانے اور پاس ورڈ اور کوڈ دکھانے کی ضرورت ہے نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ یہی آپ کو ہم اسے میں کیا کہوں چتاونی دے رہے ہیں، خبردار کر رہے ہیں، وارننگ دے رہے ہیں کہ آپ نے پورا بھروسہ نہیں کرنا۔ ابھی ہمیں جو پتہ چلا تھا کہ بلاول بھٹو صاحب جو گئے تھے ادھر کیا نام ہے لندن نواز شریف کو ملنے کے لیے، وہ یہی تھا کہ وہ 10 سیٹیں چاہتا ہے کہ مجھے ساؤتھ پنجاب میں سے، یہ جو پنجاب ہے نا، ساؤتھ پنجاب نہیں ساری، اس میں سے تو وہ کہتے ہیں میں نے خود نکالنی ہے، سینٹرل پنجاب، گجرانوالا، جیلم، جی ٹی روڈ، شیخوپورہ، اوکاڑا، قصور، ان میں سے وہ 10 سیٹیں لینا چاہتا ہے، اور اس کے بدلے میں ایک مفتاح اسماعیل کی سیٹ آپ کو کراچی سے دینا چاہتا ہے۔ یہ غلطی نہ کرنا، یہ غلطی نہ کرنا کہ 10 سیٹیں آپ بلاول کو گجرانوالا، گجرات اور لاہور کی دے دیں، باقی تو آپ ہی تکڑے نے، سندھ میں ان کو کوئی ہرا نہیں سکتا، ٹھیک ہے۔ اور یہ ذہن میں رکھنا، یہ بہت ہوشیاری سے آپ کو کرنا پڑے گا۔ اس لیے بار بار جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا کہ تاش کے پتے زرداری کو نہیں دکھانے، کوئی پاس ورڈ نہیں بتانا، کوئی کوڈ نہیں بتانا، باقی وہ اس میں کام کریں، مل کے کام کریں سارے۔ اصل مقابلہ جو آئندہ کا پڑھنا ہے نا وہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا پڑھنا ہے آئندہ الیکشن کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو نگران حکومت میں بھی آپ کو بڑا ہوشیار رہنا پڑے گا کہ بھئی نگران حکومت کس کو بنائے، اس میں بھی زرداری اپنا حصہ لے گا۔ ابھی دیکھ لیں زرداری کی 56 سیٹیں ہیں، نون لیگ کی 84 ہیں، تو آپ دیکھ لیں ساری کی پوسٹیں زرداری نے لی ہیں، اور پھر بھی برابر ہو گیا ہے۔ اس کے اگر سپیکر سینٹ کا چیئرمین وہ لینا چاہتا ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کو آپ نے ناراض دیا کہ زرداری کہتا ہے مجھے صدر پاکستان بھی بناؤ اگر علوی صاحب چلے جائیں تو یہ آپ کو بہت ہوشیار رہنا پڑے گا۔ معذرت کے ساتھ یہ ویڈیو جو بنا رہا ہوں نا یہ آپ کے لیے ہے کہ آپ ذرا ہوشیار رہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو امید ہے آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہے تو شیئر کریں، لائک کریں، اور ہاں میں سبسکرائب کرنا آپ کو نہیں کہتا تو تسی بھی نہیں کر رہے، سبسکرائب کرو، سبسکرائب ضرور کیا کرو، اپنے دوستوں سے کرواؤ، جنہوں نے ایک دفعہ چینل کر لیا ہے نا
مجھے روز ہی 5-6 فون آتے ہیں، سر جی تو وکیل صاحب تہاڈی ویڈیو نہیں آ رہی، قانونی ٹی وی اسی لب رہے ہیں، سانو لب نہیں رہا۔ اور بھائی سبسکرائب کرو گے، بیل کے بٹن کو بناؤ گے، دباؤ گے تو پھر ہی آئے گا نا۔ اگر تانوں نہیں نا پتہ چلتا، کسے پوتے پوتی دوتے بیٹا بیٹی سے کروا لے کہ قانونی ٹی وی سبسکرائب کر دو سانو۔ ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ۔